वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फिकार खान। व्यूअर्स, इक़्तिदार में आने से पहले करप्शन के खात्मे के लिए खान साहब की बातें भला कोई कैसे भुला सकता है? क्या कहते थे खान साहब, जरा हम सुन लेते हैं। हम 90 दिन में बड़ी करप्शन खत्म कर देंगे। 90 दिन के अंदर सारी टॉप लेवल की करप्शन मैं आपको खत्म करके दिखाऊंगा। जिन मुल्कों में भी करप्शन का मुकाबला किया गया है वो शुरू सिर्फ पहले 90 दिन में ही हुआ। जिस दिन पहले दिन ही हुकूमत आई गई, बड़ी करप्शन उसी दिन खत्म होगी। हमारा कोई गलत करेगा उसको भी कानून पकड़ेगा। आप फरिश्ते ले आए, क्या फर्क पड़ जाएगा? क्योंकि जब लीडर करप्ट होता है तो वो नीचे लोग ठीक नहीं हो सकते। मैं आपसे वादा करता हूँ कि बड़ी बड़ी करप्शन 90 दिन के अंदर इंशाल्लाह हम खत्म करके दिखाएंगे। अच्छा जी, अब 2.5 साल दौरे इक़्तिदार में अमली तौर पर कुछ बदला हो या ना बदला हो, लेकिन बहुत सारे मामलात की तरह ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट पर पीटीआई का स्टांस जरूर बदला है। सिर्फ याद दहानी के लिए जरा सुन लें कि कल तक ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट्स को माजी के हुक्मरानों के खिलाफ इस्तेमाल करते हुए जनाब वजीर आजम क्या कहा करते थे। एक साल में वही ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल कहती है कि करप्शन पाकिस्तान में 20% बढ़ गई। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल कहे कि पाकिस्तान ने माशाल्लाह एक ही जगह तरक्की की और वो करप्शन में तरक्की की। आज ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने उसको फिगर दे दिया है, करप्शन, टैक्स की चोरी और नाहिली की वजह से इस मुल्क को कीमत अदा करनी पड़ी है, वो 8,500 अरब रुपया। उसके मुताबिक पिछले 4 साल में पाकिस्तान में जो करप्शन और टैक्स की चोरी हुई वो है 8,500 अरब रुपया। कहते हैं ना कि याद माजी अजाब है या रब। 2.5 साल में 2 बार ट्रांसपेरेंसी की जानिब से जारी करदा ये दूसरा करप्शन परसेप्शन इंडेक्स है। 2018 के मुकाबले में पाकिस्तान 7 दर्जे नीचे जा चुका है, यानी 2018 में 117वें पे था तो आज 2021 में 124वें नंबर पर है। यानी तमाम तरह एहतसाबी फुर्तियों के बावजूद मुल्क में करप्शन में इजाफे का तासुर बढ़ा है। शायद इसका भी जिम्मा हुकूमत डॉलर महंगा होने पर डाल देती है, लेकिन शुक्र है माजी की हुकूमतें हैं ना, इसलिए बाकी नाकामियों की तरह इसका भी मुद्दा माजी की हुकूमत पर डाल दिया गया है। और जरा मुलाहिजा फरमाएं कि कहा क्या जा रहा है। जो अभी आई है ट्रांसपेरेंसी की रिपोर्ट, ये नून की करप्शन का एक और सबूत है। आप निकाल लीजिए जरा कि ये किस किस साल की बात कर रही है। 90% उसमें से पब्लिश शुदा मटेरियल है। ये 2015-16 का है और 2017-18 का है। और किसी जगह आप देखिए कि इमरान खान की हुकूमत या पीटीआई का नाम आया है किसी जगह, आंसर विल बी नो। फिर वही अंजाम होना है, क्योंकि बदकिस्मती से रिपोर्ट इंग्लिश में है, अभी पढ़ी नहीं है। जब उर्दू में तर्जुमा होगा तो पता चलेगा ये तो फिर पढ़े गए हैं। ये हमारे ही लीडरों की करप्शन का नतीजा है। किसी ने क्या खूब कहा है, मर्ज बढ़ता गया जूं जूं दवा की। ये कैसा एहतसाब है कि नैब 363 अरब रुपए बरामद करने का दावा भी करता है, लेकिन मुल्क में करप्शन करने वालों की हल्ला शेरी जो है वो कम हो ही नहीं रही। अब तो टॉप लीडरशिप भी ईमानदार है, तो फिर भी बेईमानी के राज का तासुर क्यों कम नहीं हो रहा? इस पर सवाल करेंगे। और साथ ही साथ सेनेट इंतखाब ओपन बैलेट से करवाने के लिए हुकूमत आईनी तरमीम जो ला रही है, अब उसमें अपोजिशन की जानिब से ताउन की उम्मीद तो है नहीं, तो फिर भी इस हुकूमती मूव की जो वजह है वो क्या है, इस पर भी बात होगी। और क्या हुकूमत इस वक्त जो है वो हॉर्स ट्रेडिंग से घबरा कर अपने MNAs MPAs को जो है वो फंड्स भी जारी कर रही है, इस पर भी बात होगी। हमायूं अख्तर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। मोहम्मद जुबैर साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक है। तो हमायूं साहब से शुरू करती हूँ। हमायूं साहब, आप उन चंद लोगों में से हैं जो चीज़ें देखते हैं, जो चीज़ें पढ़ते हैं पीटीआई में, बड़ी माजरत के साथ। माजी में जब ट्रांसपेरेंसी की रिपोर्ट्स आती थीं तो वो एक बेंचमार्क था, किसी भी हुकूमत के खिलाफ चार्जशीट के तौर पे इमरान खान साहब उसको इस्तेमाल करते थे। आज जब अपनी हुकूमत का जो इंडेक्स है, अपनी हुकूमत का जो रैंक है वो नीचे जा रहा है, तो आपके लोग ये क्यों बार बार प्राइम मिनिस्टर को गुमराह भी कर रहे हैं और प्राइम मिनिस्टर खुद भी नहीं देख रहे कि ये आप ही के दौरे हुकूमत की रिपोर्ट है, ये माजी की 2015, 16, 17 की नहीं है? क्या वजह है सर? तो मैं आपसे गुजारिश करूं कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल जो है वो सिर्फ सियासतदानों की करप्शन के बारे में नहीं रिपोर्ट्स देती, वो पूरे एक मुल्क में हर तबके में, हर सतह पे सियासी, गैर सियासी, कारोबारी, बैंकारी निज़ाम, ब्यूरोक्रेसी, आम आदमी की करप्शन, उस सारे के बारे में देती है।
ہم نے ہمیشہ کہا ہے کہ یہ پورے معاشرے کو ٹھیک کرتے ہوئے ٹائم لگے گا. ہم اوپر سے شروع ہوئے ہیں. آپ نے دیکھا کہ 90 کی دہائی میں پیپل پارٹی اور پی ایم ایل این ایک دوسرے کے خلاف بہت بڑے بڑے الزامات اور جیلوں میں ڈال دیتے تھے, اور پیپل پارٹی نے نواز شریف صاحب, شہباز صاحب کے والد کو ایک دن جیل میں ڈال دیا, زرداری صاحب نے جیل کاٹی. پھر چارٹر آف ڈیموکریسی ہو گیا. اس سے ڈیموکریسی میں تو پتہ نہیں کیا بہتری آئی, لیکن ایک چیز ضرور دیکھنے میں آئی کہ جب 10 سالہ دور آیا تو اس میں نہ پیپل پارٹی نے پی ایم ایل این کے خلاف کو کارروائی کی, نہ پی ایم ایل این نے پیپل پارٹی کے خلاف کو کارروائی کی. عمران خان صاحب نے آ کے اب اوپر کی سطح پہ, اور آئرنی یہ ہے کہ یہ جو کیسز ہیں یہ سپریم کورٹ کی بنائی ہوئی بینچز اور جی آئی ٹیز کے دونوں پارٹیوں کی ٹاپ لیڈرشپ کے خلاف جو مین کیسز چل رہے ہیں پاناما کے نتیجے میں, یا یہ جو ایف آئی اے کی انویسٹیگیشن فیک اکاؤنٹس کے نتیجے میں جو کیسز آئی ہے, وہ ہم ان کیسز کو بہت عرصے بعد پرسو کر رہے ہیں, اور ہمیں پورا یقین ہے کہ جب اوپر سے ہم یہ اس کو سپورٹ کریں گے اس ایکٹیویٹی کو, اس کا ویری ڈیفینیٹلی ٹرکل ڈاؤن افیکٹ نیچے جائے گا. ایک چیز آپ اپوزیشن کے الزامات تو بہت لگتے ہیں کہ یہ بھی ہو گیا وہ بھی ہو گیا, لیکن پچھلے 2.5 سال میں کوئی سیریس قسم کا جس کی کوئی ٹریکشن ہوئی ہو, کوئی میجر کرپشن سکینڈل یا کیس پی ٹی آئی حکومت کے خلاف نہیں نکلا. میں صرف اتنا کہوں کہ ایک رپورٹ آئی ہے اور اس میں چند لیول اوپر گئے, چند لیول نیچے گئے. آئی تھنک obviously یہ سینسیشنلائز تو ہو رہی ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اوور آل جو ہم ٹاپ سے جو ہم نے سلسلہ شروع کیا ہے اس میں ڈیفینیٹلی پروگرس ہوئی ہے. اچھا ہمارے صاحب, میں نے آپ کو اسی لیے انٹرپٹ نہیں کیا, میں نے کہا آپ اپنی پوری بات کر لیں. تو چیدہ اگر بات کی جائے, آپ نے کہا کہ اس میں جو ہے رپورٹ کے اندر جو ہے وہ اوور آل کرپشن کی جو ہے وہ بات کی گئی ہے. اب ان کے جو 8 بینچ مارکس تھے, جو ڈیٹا سورسز تھیں جو انہوں نے یوز کی, ان میں 6 میں کوئی چینج نہیں تھا ماضی کے مقابلے میں. 2 میں جو چینجز آئی ہے اس میں اسپیسیفکلی گورنمنٹ آفیشلز ان دی ایگزیکٹو برانچ یوزنگ آفس فار پرائیویٹ گین, government officials in the judicial branch, public office for private gain, government officials in police and military using public office for private gain, یہ ہے. اور اس کے بعد government officials in the legislature for private gains کی بات ہو رہی ہے. ساتھ ہی ساتھ اس کا جو varieties of democracy کی بات ہے اس میں ہے جی, انہوں نے کہا ہے کہ جی پبلک سیکٹر کرپشن انڈیکس, ایگزیکٹو کرپشن انڈیکس, indicator for legislative corruption, indicator for judicial corruption, اور اس کے بعد 4 different government affairs were weighed equally which led to this index. ایک تو بات یہ ہوگی تو یہ گورنمنٹ کی تمام برانچز کو جو ہے وہ اس طرح پرکھ رہا ہے. دوسری بات آپ نے, چلے مجھے بہت خوشی ہوئی کہ کم از کم آپ نے بابر اعوان کی طرح یا جو ہمارے گل صاحب ہیں ان کی طرح آپ نے کم از کم یہ تو نہیں کہا کہ یہ 15-16 کی, آپ نے کم از کم مان لیا یہ اسی ٹائم کی جو ہے وہ رپورٹ ہے. سر ساتھ ہی ساتھ آپ نے کہا کوئی بڑا مجھے اتنا معلوم نہیں ہے کہ اس کا ٹائم پیریڈ کیا ہے. آپ نے جو فرمایا میں اس پہ ایک ریمارک دے دوں. جی پلیز سر. کہ چاہے وہ گورنمنٹ ہے یا سول ہے یا ملٹری ہے یا جوڈیشری ہے یا لیجسلیچر ہے, وہ بالکل میں تسلیم کرتا ہوں. ہمارا اٹیک اس وقت زیادہ اٹیک جو ہے جو نیب کا اور باقی اکاؤنٹیبلٹی کے اداروں کا ہے وہ ٹاپ پولیٹیکل لیولز پہ ہے, ٹاپ پولیٹیکل لیولز, اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ ہم نے پیش رفت کی ہے. جی سر, چلیں ابھی تک ویسے کورٹ کیسز تو اس طرح کوئی نہیں بتا رہی ہے. اور دوسرا تھوڑے سے ذرا بتا دوں آپ کو, یہ رپورٹ جو بنی ہے یہ بٹوین مئی اینڈ اکتوبر 2019, اس وقت پی ٹی آئی کی گورنمنٹ تھی, تو اس میں یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ہمارے ٹائم کی نہیں ہے, لیکن پتہ نہیں آپ کے لوگ یہ کیوں فرما رہے. آگے میں زبیر صاحب کی طرف چلتی ہوں. زبیر صاحب, آپ نے رپورٹ پڑھ لی ہے یا اس کا ترجمہ کروا لیا؟ گل صاحب کہہ رہے تھے کہ انگریزی میں ہے اور بہت سارے لوگوں کو یہ سمجھ نہیں آئے گی. مطلب ایک فار اے فیڈرل منسٹر یا جو بھی ان کی پوزیشن ہے, یہ بات کرنا کہ یہ اردو میں ترجمہ کروا لیں گے تو, اور پھر پرائم منسٹر نے بھی اس کو دہرایا. جی بالکل. آئی تھنک اٹ از ایز شیمفل ایز اٹ کین گیٹ. مطلب بات یہ ہے کہ آپ کوئی چیز تو ایڈمٹ کریں,
اور ابھی جو ہم تو اسی سٹینڈرڈ سے، جیسے آپ نے کہا کہ جو عمران خان کا سٹینڈرڈ تھا، اور خاص طور پر جو کرپشن کو لے کے جو انہوں نے بیانیہ بنایا تھا اتنے سالوں میں، اور پچھلے 2.5 سال میں اس کو اور زور سے وہ اس کو آگے لے کے چلے تھے، اور اس کی ایک ظاہر ہے ایک واحد ریزن یہ تھا کہ اور کسی فرنٹ پر کوئی امپروومنٹ تھی نہیں، تنزلی تھی، چاہے وہ اکانومی ہے، چاہے وہ فورن پالیسی ہے، افیئرز ہیں، یا گورننس ہے. تو اب انہوں نے ایک پکڑ لیا تھا کہ جی کرپشن میں نہیں چھوڑوں گا، میں این آر او نہیں دوں گا. سو وہ این آر او ریوالو کرتا تھا تمام کرپشن کے ارد گرد. ناؤ دیٹ از آل شیٹرڈ کہ جی اس میں بھی آپ کی تنزلی ہے. مطلب کتنی عجیب سی بات ہے کہ جو شخص 90 دن کا کہتے تھے نا، 900 دن ہو چکے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جو ہمایوں نے ابھی کہا کہ جی بڑا کوئی ایسا سکیم نہیں آیا. جب ہم بات کرتے ہیں فیصلہ سازی کی، دیکھیں اگر چینی کی پرائس بڑھتی ہے نا 55 روپے سے 60 روپے ہوتی یا 65 روپے ہوتی، تو اس کو ہم کہہ سکتے تھے کہ نارمل انفلیشنری ریزن ہے جو بڑھتا ہے 7-8%، 10%، ٹھیک ہے. لیکن جب 55 روپے سے 115 روپے پر ہوگا، یا گندم کی قیمت جب ڈبل ہو جائے گی، تو پھر آپ یہ نارمل انفلیشنری ریزنز نہیں ہیں. پھر اس کے پیچھے پھر اس کو تبھی آپ کہتے ہیں سکیم ہے. اور اس سکیم میں وہ فیصلہ سازی شامل ہے جس میں کنفلکٹ آف انٹرسٹ بھی ہے. اب انہوں نے دیکھیں نا کتنا زیادتی ہے. کوئی آپ انڈیپینڈنٹ، آپ میں امریکہ سے کسی کو سائنٹسٹ کو بلا لیں، کسی کو، کہ آپ اگر میری مثال کے طور پر شوگر مل ہے اور حکومت کے کسی فیصلے سے مجھے بڑی زبردست میں کماتا ہوں، بھائی آپ مجھے کیسے بلیم کر سکتے ہیں؟ بلیم تو آپ ان کو کریں گے جو آپ کی حکومت میں بیٹھے ہیں اور فیصلے سازی کر رہے ہیں، کیونکہ ان کی جیبیں بھری جا رہی ہیں، اس کی وجہ سے کسی اور کو فائدہ ہو رہا ہے. اب جب پرائم منسٹر صاحب یہ فرماتے ہیں، کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ وہ جو پہلے جتنی چیزیں فرماتے تھے شاید ان کو ادراک ہی نہیں تھا کہ یہ وہ بات کیا کر رہے ہیں. جب وہ یہ کہتے ہیں کہ گندم کے حوالے سے کہ 2 ریزنز کی وجہ سے گندم کی پرائسز اتنی زیادہ چڑھ گئی، ایک وہ کہتے ہیں کہ ہم نے امپورٹ ٹائم پر نہیں کیا، اور دوسرا وہ کہتے ہیں کہ ہماری منسٹری نے صحیح انپٹ نہیں دیا تھا. اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ جس نے انپٹ صحیح نہیں دیا تھا اس کے خلاف آپ نے کیا کارروائی کی؟ یا آپ نے جو گندم ٹائم پر نہ منگوانے کا تھا اس کی قیمت جو تھی وہ تو غریب عوام نے دی نا، 22 کروڑ عوام نے دی. جیبیں کس کی بھری گئیں؟ ان کی جن کا گندم کا کاروبار ہے. اب آپ یہ کہیں کہ جی وہ تو اپوزیشن والوں کا بھی ہے. اپوزیشن والوں نے تو فیصلہ نہیں کیا نا، فیصلہ تو آپ نے کیا ہے. تو پرائس عوام کو دینی ہے. جو میں ایک ختم کر لوں ماریا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں اگر یہ جو ان کا بیانیہ تھا اس حوالے سے، یہ جو کرپشن کے حوالے سے، میرا خیال ہے رپورٹ آنے کے بعد، اور اگر وزیر اعظم صاحب کو اپنی پرانی تقریریں یاد ہیں تو کم سے کم وہ نہ بولیں تو زیادہ اچھا ہوگا، یا یہ یقین دلائیں کہ ہم اس رپورٹ کا اچھی طریقے سے جائزہ لیں گے اور اس میں جو بھی ہم امپروو کرنے کی کوشش کریں گے. اور انشاءاللہ تعالی میں یقین دلاتا ہوں کہ اگلے سال رپورٹ میں بہتری آئے گی. مطلب یہ کہنے کے بجائے آپ اسٹیٹ آف ڈینائل میں بیٹھے ہیں اور مذاق اڑا رہے ہیں آپ اپوزیشن کا. اب بھی تو میرا خیال ہے اس سے the government has become a mockery unfortunately. ہمایوں صاحب، ہمارے سسٹم میں بہت فلاز ہیں، اس کو کوئی ڈینائی نہیں کر رہا. ایک اوور ہالنگ کی ضرورت ہے، بہت سخت شدید ضرورت ہے، جو عمران خان صاحب نے نعرہ بھی لگایا تھا کہ 90 دن میں جو ہے وہ ہو جائے گا. آپ جس طرح کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنی ہمارا جو صحیح رستہ ہے اس پہ گامزن ہے، ہم اکاؤنٹیبلٹی کر رہے ہیں، تو مجھے بتائیے پھر یہ کرپشن جو انڈیکس ہے آپ کا، جو یہ رینک ہے، یہ نیچے کیوں جا رہا ہے؟ مطلب اگر میں یہ کہتی ہوں اگر لیٹس سپوز 117 سے 116 پہ چلا جاتا، 115 پہ چلا جاتا، کچھ بہتری تو نظر آتی. 117 سے 124 پہ جانا، اس میں سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیا ہے. I don't think کہ statistically یہ اتنا significant ہے 117 سے 124. And I can confidently say کہ ہم نے جو ابھی میجرز لیے ہیں، جو کہ پچھلے 10 سال میں پیپل پارٹی اور PMLN کے دور میں انہوں نے ایک دوسرے کو چھوٹ دی ہوئی تھی، ہم جو اب میجرز اپنائے ہوئے ہیں یہ ہم نیچے تک لے جائیں گے. وہ بہتر تو ہونا چاہیے تھا نا. میں یہ کہہ رہی ہوں تھوڑا سا بہتر تو ہوتی کچھ. ضروری نہیں ہے. اس کا ٹرو افیکٹ معاشرے کے ہر طبقے پہ پہنچتے اور اس کو ٹھیک ہوتے اس میں ٹائم لگتا ہے. تو یہ کوئی ضروری نہیں ہے. میں اس پہ کوئی اتنا پریشان اور حیران نہیں ہوں کہ یہ کیا ہو گیا. یہ ماضی میں اگر آپ دیکھیں سال سے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ کو پہلی مرتبہ نہیں آئی. یہ اونچ نیچ ہوتی رہتی ہے اور مجھے یقین ہے کہ ان دا لانگ رن اس میں بہتری آئے گی.
चलें, आई होप कि लेट्स सी कि बेहतरी आती है कि नहीं, क्योंकि मैं एक मारिया क्लैरिफाई कर दूं। जी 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 मारिया जी जी प्लीज, मैं एक क्लैरिफाई कर दूं। आप 5 साल की जो PMLN के दौर की ट्रांसपेरेंसी की रैंकिंग थी वो भी हुमायूं साहब को दिखा दें कि हमने जिस तरह दूसरी चीज़ों में, चाहे वो महंगाई थी, बेरोजगारी थी, गुर्बत थी, ग्रोथ थी, एक ट्रेंड होता है, चाहे थोड़ा सा भी इंप्रूवमेंट हो तो वो ट्रेंड जो अगर आप देखें हम 117 कहां से लेके आए थे और कंसिस्टेंट इंप्रूवमेंट थी, कंसिस्टेंट इंप्रूवमेंट थी। ये जो कहते हैं ना कि हमें परेशानी ही नहीं है कि 4% से इन्फ्लेशन 8.5% हो जाए, परेशानी ही नहीं है। और परेशानी तो आपको नहीं होगी, परेशानी उनको बेचारों को होगी, 22 करोड़ आवाम को होगी। परेशान तो वो हैं कि चीनी की प्राइसेस कहाँ जा रही हैं, परेशान तो वो हैं कि बेरोजगारी कितनी है, गुर्बत कितनी है, महंगाई मुझे एक छोटी सी ब्रेक लेनी है। बिल्कुल भी नहीं होगी। सर ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद आती हूँ, आपका पॉइंट ऑफ व्यू ले लेती हूँ। सर ब्रेक लेनी है, उसके बाद आके आपका पॉइंट ऑफ व्यू ले लेती हूँ। लेकिन ये समझने से सभी कासिर हैं कि एक वो हुकूमत जिसको कहा जाता है बदनाम ज़माना, करप्शन इसने बहुत ज़्यादा की, उसका करप्शन इंडेक्स पे रैंक जो है वो बेहतर है, उसका स्कोर बेहतर है एज़ कम्पेयर टू अ गवर्नमेंट जिसका नारा ही एहतसाब और अकाउंटेबिलिटी और शफाफियत था। तो एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं, गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। मैं हुमायूं साहब की तरफ जाऊंगी। हुमायूं साहब, ब्रेक से पहले आप कुछ कहना चाह रहे थे, हैड टू टेक अ ब्रेक, इफ यू वांट टू ऐड ऑन समथिंग। हुमायूं साहब, मेरा ख्याल है आपका माइक जो है वो म्यूट पे है, काइंडली अगर माइक अपना ऑन कर लीजिए। जी सॉरी जी नो प्रॉब्लम। सॉरी, मैं पिछले 4 माह से सुन रहा हूँ कि चीनी की कीमत और आटे की कीमत और हर चीज की कीमत इस मुल्क में हमेशा फिक्स रही है। चीनी 55 रुपए में जब से पाकिस्तान बना चलती आ रही है। देखिए, मुझे याद है कि PMLN का रिसेंट जमाना में 125 रुपए तक चीनी गई थी चीनी की। और मुझे याद है कि चीनी भी पहले इंपोर्ट भी हुई है, एक्सपोर्ट भी हुई है, गंदम भी पहले इंपोर्ट भी हुई है, एक्सपोर्ट भी हुई है। पहले भी स्टॉक पोजीशंस में कभी गलत फहमी हो जाती है या क्रॉप पोजीशन गलत आ जाती है। हमने इस निजाम की निशानदेही की है कि जी हाँ, ये जो स्टॉक्स की रिपोर्टिंग और क्रॉप पोजीशंस की रिपोर्टिंग जो है, इसमें खामियां हैं जो हमने काफी कोशिश की हैं दूर करने की। ये चीज जरा मद्देनजर रखी जाए। मैं आपको एक और चीज बताऊं, पिछले बहुत से माह से कम अगस्त से लेके अभी तक पंजाब में आटे की कीमत 20 रुपए का बैग 860 रुपए पे। इशू है एक्चुअली इस पर सिंध का। अब हम ज्यादा अटैक नहीं करते, हर वक्त ये इशू नहीं बनाते। सिंध में 40% ज्यादा आटे की कीमत है पिछले कई महीनों से, जो पूरे ओवरऑल पाकिस्तान में आटे की कीमत को महंगा करती है। पंजाब में तो अगस्त के बाद आटा महंगा ही नहीं हुआ, 860 रुपए का 43 रुपीज किलो आटा बिक रहा है। ये मैं आपको बताना चाहता था। अच्छा हमारे साहब, वैसे अभी बात ये आ रही है कि एक कोई मिस्टेक हो तो बंदा कहे कि ये गलती हो गई। पे दर पे गलतियां अगर होती जा रही हैं, गंदम एक्सपोर्ट कर दी जाती है, फीड में दे दी जाती है, कोई पूछने वाला नहीं। जो हाईवेज हैं उनका टाइम ज़्यादा करके खोल के उनको जो है ये कहा जाता है जी एक्सपोर्ट किया जाए। फिर प्राइम मिनिस्टर साहब कहते हैं इंपोर्ट करो, टाइम पे इंपोर्ट नहीं होती। कलामी की माफी। अब सर एक सेकंड, अभी मैं कल देख रही थी जो बिजली, मैं आ रही हूँ सर, बिजली की प्राइसेस जैसे बढ़ गई हैं, बिजली की प्राइसेस में जो ये हमारा सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी है उसने कैटेगोरिकली कहा कि क्योंकि हमें फर्नेस ऑयल पे जाना पड़ा और फर्नेस ऑयल पे इसलिए जाना पड़ा कि LNG हम नहीं ले सके, तो जो हमारी प्राइस बढ़ी है ₹1.60 जो बढ़नी है वो सिर्फ 18 पैसे बढ़ती अगर फर्नेस ऑयल इसमें ना होता। तो सर ये बहुत सारी इस तरह की चीजें ना, प्राइम मिनिस्टर कहते हैं IMF के पास पहले चले जाते, बहुत सारी चीजें सर। जी सर, माजरत के साथ extremely complicated issue of electricity prices and LNG purchases और जो कॉन्ट्रैक्ट्स हुए हैं और कॉन्ट्रैक्ट्स में आपने कितनी खरीदनी है, कॉन्ट्रैक्ट के अलावा स्पॉट के लिए आपके पास कितनी गुंजाइश रह गई है। सो आई डोंट इवन वांट टू बिगिन दैट डिस्कशन राइट नाउ। इट इज नॉट एज सिंपल एज यू हैव पोर्ट्रेड इट टू बी। मैं तो CPA की बात कर रही हूँ, आपके पावर परचेजिंग एग्रीमेंट की बात कर रही हूँ। इट्स नॉट, इट्स मारिया, आई नो इट्स नॉट सिंपल, इट्स नॉट एज सिंपल एज यू हैव पुट। सेकेंडली आपने कभी प्रोग्राम किया है या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने या सोशल मीडिया में कि सिंध में जो गोदामों में से
گندم چوری ہو جاتی ہے. سندھ جو کراپ نہیں اٹھاتا, سندھ میں 40% پنجاب سے گندم مہنگی کیوں ہے؟ کیا وہ کوئی اور سا ملک ہے؟ اس پہ کو بات نہیں کرتا. صرف ریکارڈ کی درستگی کے لیے مٹھی پہ اگر آپ نے دیکھا ہو تو بہت زیادہ پروگرامز بھی ہوئے ہیں. کیا سوشل میڈیا, کیا الیکٹرانک میڈیا کہ کیسے گندم غائب ہو رہی ہے, میرا خیال ہے شاید وہ آپ سے مس ہو گئے ہوں گے سر, کیونکہ کافی سارے پروگرامز ہوئے ہیں. اب زبیر صاحب کی طرف چلتی ہوں. زبیر صاحب آپ مسکرا رہے ہیں, آپ ذرا مجھے اس بات کا جواب دے دیجیے. پنجاب میں اگست سے لے کے ابھی تک گندم آٹا 860 روپے 20 کلو کا بیگ ہے. سندھ میں سے 40% مہنگا ہے. اس کا ذرا مجھے جواب مل سکتا ہے؟ جواب مجھ سے تو نہیں مل سکتا. یہ تو جواب جو ہے یا سندھ حکومت دے سکتی ہے. کر لیتے ہیں نا. چلے زبیر کراچی بیٹھا ہوا ہے, وہ شاید ہمیں بتا. چلے جی زبیر صاحب اگر آپ جواب دینا چاہیں, ورنہ آپ یہ بتا دیجیے آپ مسکرا کیوں رہے ہیں؟ بہت مسکرا رہے ہیں آپ اس وقت سے. نہیں, گورنر بھی رہ چکا ہے, اس کو پتا ہوگا. جی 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 زبیر صاحب, بات یہ وہ انہوں نے جس چیز پر میں ہنس رہا تھا, دیکھا ہمایوں اختر صاحب, ہم آپ کو پرکھیں گے انہی سٹینڈرڈ سے جو ڈیفائن کیے تھے آپ کے لیڈر نے, پیریڈ. اگر آپ نے بجلی کی بات کرنی ہے تو آپ ہمیں بھرتا نکال دیتے تھے کہ 1100 بلین ہم نے سرکولر ڈیٹ کر دیا, کرتے تھے نا. تو جب 2400 ہو جائے گا تو ہم آپ کا بھرتا کیوں نہیں اتاریں گے؟ ہم کیوں نہیں آپ سے پوچھیں گے سوال؟ آپ نے کہا ایل این جی کا جو, سن لیں نا, سن لیں, حوصلہ کریں سر جی, حوصلہ کریں. ہم آپ کی کرپشن کی کارکردگی کی بات کر رہے ہیں ایز پر انٹرنیشنل رپورٹ, ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل. یہ کوئی ہمارا ایکوزیشن نہیں ہے. وہ آپ لوگ کہتے تھے نا یہ جو باہر سے رپورٹ آئی ہے, یہ باہر سے ہی رپورٹ آئی ہے. اور جو عمران خان صاحب کہتے تھے, کویسچن یہ ہے کہ آپ نے ایل این جی کا کہا, بھائی جیبوں سے عوام کی جاتا ہے. ایل این جی کی آپ نے ٹائم پر امپورٹ نہیں کی. پیٹرول کی رپورٹ پڑھی ہے آپ نے جو آئی ہے آپ ہی کی حکومت کی رپورٹ. مطلب مذاکرہ خیز ہے کہ آپ کی کیبنٹ کمیٹی آن انرجی فیصلہ کرتی ہے کہ پیٹرول نہیں امپورٹ کرنا. کب نہیں امپورٹ کرنا؟ مارچ 2020 کو, جب اتنا مقدار میں تھا کہ اوور فلو ہو رہا تھا دنیا میں, اور جب پرائس اتنی گر گئی تھی کہ مائنس میں چلی گئی تھی. آپ کی حکومت نے فیصلہ کیا نہیں کرنا. آپ کی حکومت فیصلہ کرتی ہے کہ جی ہم ایل این جی ایڈوانس میں بک نہیں کریں گے, جبکہ پرائسز بالکل نیچے. پرائس کون دیتا ہے اس کی؟ پاکستان کے عوام دیتے ہیں. ایک تو ایل این جی اویلیبل نہیں تھی, جو ابھی انہوں نے کہا کہ فرنس آئل پر آپ نے بجلی پیدا کی, وہ اس کا حساب کتاب کون دے گا؟ تو مہنگائی جب دیکھیں نا, بات یہ ہے عمران خان اس وقت آج کی رپورٹ کے مطابق, اور جو سکیمز ہوئے ہیں, میڈیسن کا سکیم, مطلب کون سی جس طرح ڈاکٹر ماریا کہہ رہی ہے, کس فیصلے سے آپ انحراف کریں گے؟ اور میں تو ایک سمپل سی ایگزامپل دیتا ہوں ہمایوں اختر, وہ یہ ہے کہ آپ فیلئر کے 10 ریزنز دے سکتے ہیں. ایک کلاس میں بچہ فیل ہو کے آتے ہیں نا, وہ 10 ریزن دیتا ہے کہ لائبریری میں بک نہیں تھی, سوال وہ کر لیے جو پڑھایا نہیں تھا, اور ٹیچر نہیں آیا تھا, اور وہ تو میرے پریکٹیکل میں اس نے میرے سے بدلہ لیا تھا. ایک ہوتا ہے سینس آف اچیومنٹ ہوتی ہے, وہ دوسرا سٹوڈنٹ فرسٹ آنا چاہتا ہے, آپ فرسٹ آنا ہی نہیں چاہتے, آپ میں قابلیت ہی نہیں ہے, آپ کو صرف بہانے چاہیے ہوتے ہیں. یہ اس وجہ سے ہو کیا فیلئر, یہ اس وجہ سے ہو گیا. آج پچ صحیح نہیں تھی, آج گرین ٹاپ وکٹ تھی, آج کلاؤڈ بہت تھے, آج بال بڑی سوئنگ ہو رہی تھی. اور بھائی ہارنے کے تو 10,000 ریزن ہوتے ہیں, جیتنے کے آپ جیت کب, فتح کب بتائیں گے؟ چلیے ہمایوں صاحب جی, فتح کب بتائیں گے سر؟ اب مجھے موقع دے دو یار, اتنا تو بول لیا. سارا پلیٹ فارم آپ کے پاس ہے. اوکے ماریا, میں بول سکتا ہوں؟ جی سر, جی جی پلیز سر. میں مختصراً زبیر اینڈ آئی گو اے لانگ ٹائم بیک, سو ہمارا ایک ہے مذاق. اوکے, مختصراً میں یہ جواب دوں ماریا. دیکھیے, سرکولر ڈیٹ عام طور پہ بنتا تھا جب تک یہ بنتا تھا ڈسکورس کی انکمپیٹنسی پہ, چوری پہ, لائن لاسز پہ, ریسیویبلز پہ, اور جس میں ایسٹیمیشن غلط ہوتی تھی, گورنمنٹ جو ٹیرف ڈیفریکشن سبسڈی وغیرہ یا اس میں ڈیلے کرتی تھی, تب سرکولر ڈیٹ بنتا تھا. اب اس میں کوئی شک نہیں کہ پی ایم ایل این کے دور میں پاور جنریشن میں توجہ دی گئی اور بڑی تیزی سے بڑھائی گئی. کول بیس زیادہ, 3 ایل این جی کے پلانٹس لگے. ایل این جی کے پلانٹس جو تھے وہ گورنمنٹ اونڈ تھے, آئی تھنک پنجاب گورنمنٹ کا اور ایک شاید وفاقی گورنمنٹ کا. جو
कोल बेस सारी की सारी वो IPP पॉलिसी 1974 की पॉलिसी है, IPP पॉलिसी, जिसमें बेसिकली चाइना का और पाकिस्तान के प्राइवेट सेक्टर्स की डेट आया, इक्विटी आई, और वही IPP पॉलिसीज जो कि बहुत लिक्रेटिव डॉलर में रेट्स ऑफ रिटर्न्स, इनकी एक शिक होती है मारिया, एक शिक होती है, इसको कहते हैं कैपेसिटी पेमेंट, गालिबन 60% होती है। आप उनसे बिजली खरीदे या ना खरीदें, गवर्नमेंट को गारंटी करनी होती है कि वो पेमेंट उन्होंने देनी है। अब वो ठीक है, होता ये कि आम हालात में तो ठीक है, लेकिन हमें जो इक्तिसादी हालात मिले और उसमें जो हमें रेमेडीज लानी पड़ी और IMF की जो प्रोग्राम्स लाने पड़े, उससे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर बुरी तरह अफेक्ट हुआ, जो कि अब बड़ी तेजी से बेहतरी की तरफ जा रहा है। मैन्युफैक्चरिंग जो सबसे बड़ी खपत बिजली की होती है मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में, वो जब नीचे गया तो कैपेसिटी पेमेंट, हमें खरीदार कोई नहीं था उस बिजली का, हमें वो पेमेंट हमारी तरफ ड्यू आती जा रही है। ये एक बुनियादी वजह है कि इतनी तेजी से सर्कुलर डेट बढ़ा। नंबर वन। अब मैं दूसरी बात LNG पे, ज्यादा टाइम नहीं दूंगा LNG पे। देखिए, LNG का एक कतर के साथ हुकूमत पाकिस्तान का कॉन्ट्रैक्ट है। अब मैं उस बहस में जाना नहीं चाहता कि वो अच्छा है बुरा है क्या है, लेकिन रफली मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान को तकरीबन 80% अपनी जो LNG की रिक्वायरमेंट है वो कतर से लेनी पड़ती है। वो टेक और पे होता है। पाकिस्तान में लिमिटेड कैपेसिटी है LNG हैंडल करने की, तो हमें अंडर कॉन्ट्रैक्ट फिर आप तो फुल कैपेसिटी पे भी नहीं चला रहे, अपने जो टर्मिनल्स है वो भी नहीं चल रहे। जी सर, एक मैं गुजारिश करूं, देखें ये जरा इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं आपको समझा दूं कि हमें अंडर कॉन्ट्रैक्ट लेनी पड़ती है, उसमें प्राइस का फर्क ही कोई नहीं, वो प्राइस फिक्स्ड है उसकी। ओके, हमारे पास 20% की गुंजाइश होती है कि हम स्पॉट मार्केट से माल उठाएं। अब आप 20% माल के लिए आप हमें कह सकते हैं कि टाइमिंग सही थी, गलत थी, दुनिया के बड़े बड़े माहिर LNG प्राइसिंग में चले थोड़ा आगे पीछे हो जाते हैं, लेकिन आप 20% पे बात कर रही हैं, 80% अंडर कॉन्ट्रैक्ट आ रही है। सर मैं 80% जो अंडर कॉन्ट्रैक्ट है मैं उस पर जरूर बात करती। अगर सर सिर्फ एक इजाजत तो दे दीजिए, सर एक इजाजत दे दीजिए। एक तो ये कि टर्मिनल्स फुल कैपेसिटी पे नहीं आपके चल रहे, दूसरा ये कि या तो आप उनसे सस्ती बिजली ला रहे होते ना, जो 13 कुछ फीसद है, उससे या तो आप सस्ती बिजली ला रहे होते जो PMLN ने किए थे। अगर आप उससे महंगी जा रहे हैं और डबल ट्रिपल ऑलमोस्ट जा रहे हैं, तो फिर सर आपसे सवाल तो होगा ना उसका। जो इंटरनेशनल प्राइस है उस पे लेनी है ना सर। तो अगर आपके सर अगर आपके जो पड़ोसी ममालिक हैं वो उसी टाइम पे जाते, सर कोविड आया तो प्राइसेस नीचे थी। सर कोविड आया तो प्राइसेस नीचे थी। तो देखिए ना, अगर कोविड आया, मारिया मेरी गुजारिश सुनिए। जी सर, अगर कोविड आया, हमारे पास स्टोरेज कैपेसिटी नहीं है LNG की, ओके, और हम 2.5 साल में नहीं बना सकते। LNG आती है और पाइपलाइन सिस्टम, सुनो एक इंपॉर्टेंट पार्ट है, मैं एज ए कॉमन मैन, एज एन एक्सपर्ट नहीं बात कर रहा मैं। अगर हमारे पास स्टोरेज नहीं है, ठीक है सर, LNG आई वो चले सर, मुझे ब्रेक लेनी है, सर मुझे ब्रेक लेनी है, लेकिन मसला ये है, एक मिनट कोविड में पाकिस्तान भी बंद था। ठीक है सर, कोविड में बंद था, उसी टाइम पे इंडिया ने अपने रीनेगोशिएट भी किए चीजें, उसी टाइम पे लोगों ने फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट्स भी किए, और साथ ही साथ आप कह रहे हैं कि हमारे पास कैपेसिटी अगर नहीं है एब्जॉर्ब करने की। सितंबर में जो क्राइसिस आया कि इलेक्ट्रिक मांगता रहा है LNG आपसे, आपके पास देने के लिए नहीं थी। छोटी सी ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। तो सेनेट इलेक्शंस में क्या हो रहा है उस पर बात करेंगे। विल बी राइट बैक। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जैसे कि हमने आपको बताया था और आप जानते हैं कि ओपन बैलेट के ज़रिए हुकूमत जो है वो आईनी तरमीम लाना चाह रही है ओपन बैलेट के हवाले से। उसमें ऑब्वियसली अपोजिशन की जानिब से तो सपोर्ट नहीं होगी, तो हो क्या रहा है ज़रा पहले अपोजिशन से पूछ लेते हैं। ज़ुबैर साहब ये बताइए कि एक ऑन वन हैंड आप बात करते हैं कि जी वोट को जो है वो इज़्ज़त देनी चाहिए, और दूसरी तरफ आप वोट चोरी के लिए जो है वो राह हमवार कर रहे हैं। हाउ डज दिस वर्क आउट? क्यों नहीं आप देना चाह रहे ओपन बैलेट के लिए वोट? मैं सिर्फ एक कमेंट दे दूं अबाउट ये जो कहते हैं ना कि बिजली के कारखाने और हमें इतनी पेमेंट देनी पड़ती है।
ہم نے جب لگائے تھے تو وہ نارمل اکنامک ایکٹیویٹی کے تصور سے لگائے تھے. 5.8% گروتھ ریٹ جا چکا تھا. پاکستان نیڈز اے گروتھ ریٹ آف 6% پر اینم. اگر یہ نکمے مائنس میں لے کے چلے جائیں گے تو ظاہر سی بات ہے ایکسس بجلی سرپلس بجلی ہوئے گی جو استعمال ہی نہیں ہوگی اور آپ کو پیمنٹس کرنی پڑیں گی. اس کا تو کوئی علاج نہیں ہے نا. یہ اگر اتنا ایک بیسک چیز کو نہیں سمجھ سکتے تو اس کا تو کوئی علاج نہیں ہے. اکنامک ایکٹیویٹی لے کے جائیں, وہی بجلی اور کوئی ایکسٹرا پیسے آپ کو نہیں دینے پڑیں گے. دوسری بات یہ جو آپ نے سوال پوچھا ہے اوپن بیلٹ کے حوالے سے, دو چیزیں ہماری ہیں. ایک تو یہ ہے کہ دا ایشو اٹ سیلف کہ کیا اوپن بیلٹ کے تھرو ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. 342 ارکان ہیں اسمبلی کے اور ان کا حق بنتا ہے کہ وہ رائے دیں. سو پوائنٹ یہ ہے کہ کیا حکومت جو ہے وہ اس طریقے سے جس طرح سے پارلیمنٹری ڈیبیٹ ہوتی ہے, ایک کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہونی ہے, تو وہ اس طرح سے کیوں نہیں لے کے آ رہی. دوسری بات یہ ہے کہ ہم نے ان کو یہ کہا کہ پہلے, آج سے بہت عرصے پہلے, کہ بھائی آپ پہلے لے آتے. اور پہلے لانے کا مطلب کیا تھا کہ پورا الیکٹورل ریفارم کا پیکج لے کے آنا تھا. ایک ون آف ابھی لے کے آ جائے, ابھی ضرورت پڑ گئی کہ جی آپ نے امریکی شہری ہے اس کو آپ نے سینیٹر بنانا ہے تو آپ امینڈمنٹ لے کے آ رہے ہیں. یہ کون سا طریقہ ہے بھائی؟ پورا الیکٹورل ریفارمز کا پیکج لے کے آنا تھا نا. اور اس میں ماریت دو رائے ہوتی. یہ نہیں کہہ سکتے آپ کہ جو اگر آپ سیکرٹ بیلٹنگ کے تھرو کر رہے ہیں تو وہ چوری اس سے ہو رہی ہے. کوسچن یہ ہے کہ اگر آپ شو آف ہینڈز کے تھرو کریں گے, نہیں ماریا میری بات سن لیں, اگر آپ شو آف ہینڈز کے لیے کریں گے تو اس میں ایک بہت سٹرونگ ایک پوائنٹ ہے کہ پھر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کھڑے ہو کے اپنے آپ کو ایکسپوز کریں اگر آپ پارٹی کے فیصلے کے برخلاف جائیں گے. یہ پاکستان ہے, یہاں کتنے لوگ ہوں گے؟ تقریباً 1000 لوگوں نے ووٹ ڈالنے ہیں, تمام پروونشل اسمبلیز نے اور نیشنل اسمبلی نے سینٹ الیکشن میں. کتنے لوگ آپ ایسیس کر سکتی ہیں, پریڈکٹ کر سکتی ہیں کہ کھڑے ہو کے یہ کہیں گے کہ میں پارٹی کے کینڈیڈیٹ کو ووٹ نہیں ڈالوں گا؟ کوئی بھی نہیں کرے گا. سو دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ نے یہی کرنا ہے تو آپ یہ کہ شو آف ہینڈز کی کیا ضرورت ہے؟ پھر تو آپ وہ کر دیں نا جس طرح وومن ریزرو سیٹس ہوتی ہیں جس میں آپ کو شو آف ہینڈز نہیں کرنا ہوتا ہے, آپ پارٹی لکھ کے دے دیتی ہے کہ ہمارے. اگر اس پہ آپ 2006 میں کیوں متفق تھے جب چارٹر آف ڈیموکریسی سائن ہوئی؟ اس وقت تو آپ اس کو جو ہے بہت سپورٹ کر رہے تھے, آپ کا خیال تھا اس سے. اچھا, ایک طرف تو ہم سب یہ کہتے ہیں کہ ہم اسمبلی کے ممبران کو بھیڑ بکریاں سمجھتے ہیں کہ جو بھی اوپر کسی لیڈر نے کہہ دیا وہی وہ کرے. میرا حق بنتا ہے ڈیبیٹ کرنے کا, میرا حق بنتا ہے رائے دینے کا. نارمل طریقے سے لے کے آئیں. مجھے نہیں پتا پیسے چلتا ہے, میرے نہیں خیال, میں تو ایک کچھ کہنا نہیں چاہتا. زبیر صاحب ایک سیکنڈ, معصومیت کی انتہا. نہیں ماریا سن لیں, ماریا سن لیں. پیسہ چلتا ہے یا نہیں چلتا؟ پوائنٹ یہ ہے کہ 1973 کا ایک کانسٹیٹیوشن بنا تھا اور فریمرز کو کچھ نہ کچھ تو عقل تھی. میں کہہ رہا ہوں کہ دونوں پوائنٹس آف ویو ہیں. ایک پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ آپ بھیڑ بکریوں کی طرح ٹریٹ کریں اپنے ممبرز کو اور ان کو کہیں کہ وہ چلیں بالکل پارٹی لائنز کے حساب سے. یہی کہہ رہے ہیں نا آپ, تو پھر آپ وومن ریزرو سیٹس کی طرف سنجرانی صاحب پہ آپ کو کوئی افیکٹ نہیں ہونا چاہیے تھا نا. 1 2 3 4 5 6 سر پھر تو سنجرانی صاحب پہ جو آپ لوگ اختلاف کرتے ہیں, آپ لوگ کہتے ہیں نہیں ہونا چاہیے, تو پھر تو آپ کو کوئی اس میں پرابلم نہیں ہونی چاہیے. یہ دوسری بحث ہے ماریا, یہ دوسری بحث ہے. نارمل امینڈمنٹ جس طرح ہوتی ہے اس طرح سے لے کے آ جائیں بل, پھر اس پر بحث ہو جائے گی. یہ آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ جی ہمیں ڈیبیٹ ہی نہیں کرنے کی ضرورت ہے, ہمیں اوپن اینڈ شٹ کیس کی طرح. بھائی کوئی اوپن اینڈ شٹ کیس نہیں ہوتا, ہر ایک کی رائے ہوتی ہے, اس کی آپ پارلیمنٹری کمیٹی میں وہ بحث ہو, اس کے بعد وہ فلور پر آئے, وہ بحث ہو, اس کے بعد جو بھی فیصلہ ہوئے ہمیں منظور ہوگا. Fair enough. As far as that is concerned, یہ آپ کا فیئر ایک پوائنٹ ہے. اور اب جس طرح جو ڈیول نیشنلز ہیں ان کے بارے میں بھی جو ترمیم لائی جا رہی ہے, لاسٹ منٹ پہ بالکل لائی جا رہی ہے. ہمارے صاحب ایک تو یہ بات کہ یہ لاسٹ منٹ پہ جو چیزیں ہو رہی ہیں, دوسرا یہ لگتا ہے کہ آپ صرف حجت جو ہے وہ تمام کر رہے ہیں. ایک طرف آپ یہ چاہتے ہیں کہ یہ لوگ جو ہیں وہ ایکسپوز ہوں, کہ یہ نظر آئے کہ جی دیکھیں یہ تو چاہتے ہیں کہ چوری کا رستہ جو ہے وہ چلتا رہے اور اس کے ذریعے جو ہے وہ کرپشن جو ہے وہ جاری ساری رہے. لیکن دوسری سائڈ پہ آپ کی منطق بھی نہیں سمجھ آ رہی. آپ لوگ کہا کرتے تھے ایم این ایز ایم پی ایز کو پیسے دینے سے کرپشن جو ہے وہ بڑھتی ہے. اب ایک ایسے ٹائم پہ جو بڑا کروشل آپ کے لیے سینٹ کے الیکشن کا اور یہ اوپن بیلٹ کا کام تو جس طرح بھی چل رہا ہے ہمارے سامنے ہی ہے, آپ اب کیوں یہ کر رہے ہیں؟ آپ بھی تو وہی کام کر رہے ہیں, آپ بھی تو ایک طرح سے اپنے لوگوں کو رشوت ہی دے رہے ہیں. یہ میں رشوت کی بات نہیں سمجھا, لیکن میں ذرا اپنا جو میری
थोड़ी खान साहब कहा करते थे इशू पे बता दूं, एंड टाइम पे सर सेनेट से पहले फंड्स देना, खान साहब कहते थे करप्शन है। मेरी ये नॉलेज है, जो हमारी गवर्नमेंट का पॉइंट ऑफ व्यू है कि आइन में जो इलेक्शंस सीक्रेट बैलेट से हैं वो ना तो प्राइम मिनिस्टर का, ना किसी लीडर ऑफ द हाउस का है। हाँ, स्पीकर ऑफ द नेशनल असेंबली, डिप्टी स्पीकर, प्रोविंशियल असेंबली स्पीकर, डिप्टी स्पीकर और चेयरमैन एंड डिप्टी चेयरमैन सेनेट, ये आइन में क्लियरली लिखे हुए हैं। सेनेट का लिखा हुआ है कि प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन एंड ओपन ट्रांसफरेबल बैलेट, उसमें और फर्दर कोई इंडिकेशन नहीं है। सर उस पे ईसीपी ने तो मुखालफत कर दी। मैं अगर बात मुकम्मल कर दूं हमारी अपनी, तो ये कॉम्प्लिकेटेड चीज है, मैं 2 मिनट समझा दूं अगर आप लोग समझना चाहें। सिंध हाई कोर्ट ने लोकल गवर्नमेंट के सिलसिले में फैसला किया कि वो सीक्रेट बैलेट होना चाहिए। 3 मेंबर बेंच ने सुप्रीम कोर्ट ने, हालांकि उसका डिटेल जजमेंट नहीं आ सकी, वो जज हजरात, वो बेंच टूट गया, रिटायर हो गए, लेकिन उन्होंने फैसला किया कि जो लेजिस्लेट करेगी प्रोविंशियल असेंबली, अब पाकिस्तान में जो लोकल गवर्नमेंट इलेक्शंस हैं वो सीक्रेट बैलेट से नहीं होते और एक बहुत बड़ा करप्शन का जरिया बंद होगी। हमारी गवर्नमेंट है 3 सूबों में, वफाक में, हमें किसने कहा हम अगर चाहें हम 1, 2, 3 सीटें और घपले करके ले सकते हैं। हम नहीं करना चाहते, हम ये नहीं करना चाहते। हमारा जितना हक बनता है सीटों का, हम वो लेना चाहते हैं। और ये किसने कहा है कि हम प्रॉपर तरीका नहीं करना चाहते? हम सबसे पहले आइन की शिक के तहत पैसे क्यों दे रहे हैं फिर? सुप्रीम कोर्ट से ओपिनियन, सुप्रीम कोर्ट से जरा मैं गुजारिश करूं जी, मैं 1 मिनट, हम सुप्रीम कोर्ट के पास ओपिनियन लेने गए हैं, वो आइन में लिखा हुआ है। हम अगले हफ्ते बिल कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के टेबल कर रहे हैं, जितनी बहस आपने करनी है 13वीं तरमीम की तरह हम 38 मिनट में वो अमेंडमेंट नहीं पास करेंगे। वो मुझे अभी तक याद है, मैं उस असेंबली में बैठा था, 38 मिनट में अमेंडमेंट पास हुई थी, वो नल एंड वॉइड हो गई। देखिए, आप ये कह रही हैं कि पीपल पार्टी और पीएमएलएन अपने इलेक्टेड मेंबरान को डेवलपमेंट फंड्स नहीं देते। हाँ, बजट से पहले इस तरह के वोटों से पहले मीटिंग्स होती हैं, उनकी डिमांड्स आती हैं। सर मैंने प्रोग्राम जो है वो मैंने प्रोग्राम क्लोज करना है, मैंने प्रोग्राम क्लोज करना है, टाइम खत्म हो रहा है। नहीं तो मैं जरूर सुनवाती कि प्राइम मिनिस्टर साहब अगेन जिस तरह हर चीज पे यू टर्न हो जाता है, तो उस पे ये फंड्स पे क्या कहा करते थे कि ये करप्शन का जरिया है। तो अब एन उस टाइम पे जब सेनेट के इलेक्शन सर पे हैं तो लोग कहीं इधर उधर ना हो जाए, इसलिए फंड्स देना इस वक्त जरूरी हो गया है। खैर यू टर्न्स चलते रहते हैं। आपसे मुलाकात होगी कल। गुड नाइट, अल्लाह हाफिज।